عزیز خواتین و طالبات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم نے پچھلی کلاس میں بنی اسٹائل کی ابتدا تک کے حالات دیکھے آج کی کلاس میں ہم جانیں گے بنی اسٹائل کی ہی کچھ مزید تفصیلات پچھلی کلاس میں ہم نے دیکھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارہ بیٹوں میں سے آٹھ کی نسلیں گمنامی میں چلی گئیں اور باقی چار بیٹوں لاوی یہودا یوسف اور بنیامین کے اولاد بنی اسٹائل کہلائے ان میں سے ایک بہت بڑی تعداد میں پیغمبر آئے ہیں آیت مبارکہ میں بھی یہی ارشاد ہو رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ ہم نے اس کو اسحاق عطا فرمایا اور یعقوب اور ان سب کو ہم نے ہدایت دی اور نوح علیہ السلام کو ہدایت دی اس سے پہلے اور ان کی ذریت میں سے داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام اور ایوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام عطا فرمائے اور اسی طرح ہم نیکوکاروں کو بدلہ دیا کرتے ہیں اور ذکریٰ علیہ السلام اور یاحیہ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور, علیہ السلام اور الیاس اور وہ سب کے سب صالحین میں سے تھے اور اسماعیل اور یسع اور یونس اور لوت وہ ان سب کو ہم نے عالمین پر فضیلت عطا فرمائی تو دوستو آپ نے دیکھا کہ اس آیت میں بہت سارے پیغمبروں کا تذکرہ ہو رہا ہے اور وہ سب کے سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں ان سب کی تفصیل حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے لاوی کے اولاد میں کئی نسلوں بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام آئے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اولاد میں حضرت آصف برس برقیہ اور حضرت عزی عزیر علیہ السلام اور حضرت شمعیل علیہ السلام ہیں دوسری طرف حضرت ہارون علیہ السلام کے اولاد میں سے حضرت الیاس علیہ السلام اور ایک روایت کے مطابق حضرت یسع علیہ السلام حضرت زکریہ علیہ السلام اور حضرت یاہیٰ علیہ السلام ہیں یہودا کی اولاد میں سے کئی نسلوں بعد حضرت دعود علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت دانیال علیہ السلام اور حضرت حسقیل اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے اولاد میں دیکھیں تو حضرت یوشع بن نون اور بعض مورخین حضرت یسح کو حضرت یوسف علیہ السلام کے اولاد میں بتاتے ہیں حضرت بن یامین کے اولاد میں حضرت یونس علیہ السلام ہیں انشاءاللہ شاء اللہ ہم ان میں سے ہر پیغمبر کے زمانے میں القدس کے حالات جانیں گے اور قبلہ اول سے ان سب کے تعلق کو تفصیل سے دیکھیں گے تو چلتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش مصر میں ہوئی یہ وہ دور تھا جب بنی اسرائیل اپنی بدعامالیوں کی وجہ سے عذاب میں مبتلا تھے اور وہ عذاب تھا فرعون جی ہاں بنی اسرائیل اس وقت فرعون کی غلامی میں تھے جوانی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین ہجرت فرما گئے جہاں وہ حضرت شعیب علیہ السلام کے ہاں آٹھ یا دس سال رہے اور ان کی بیٹی اور بعض روایات کے مطابق ان کی پوتی حضرت سے ان کا نکاح ہوا مدین سے واپس مصر تشریف لا رہے تھے تو وادی سینا میں مقدس وادی طوا میں ان کو نبوت عطا ہوئی قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے سورہ توحا میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما آتا نود دیا یا یا انی انا رب کا فقلا نالئق انََََََََََّ كا بلوادل پھر جب وہ اس وادی میں آئے تو ہم نے ندا یا ياموسا بے شک میں تیرا رب ہوں تو اپنے جوتے اتار دو بے شک تم توا کی مقدس وادی میں ہو حضرت مصى علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھيجا گيا فرعون بلا فرععنا انطغا آپ فرعون کی طرف جاؤ بے شک وہ سرکشی کر رہا ہے فرعون جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا اس کو سرکشی سے روکا اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کو لے کر دنیر کے نیل کے پار چلے جائیں فرعون جب سرکشی سے باز نہ آیا تو حالات بہت زیادہ ان کے لیے تنگ ہو چکے تھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنی قوم کو یعنی بنی اسرائیل کو لے کر دریائے نیل کے پار چلے جائیں اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو بحفاظت دریا پار کرایا اور فرعون اور اس کی فوج غرق ہوئے غرق فرعون کے بعد اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ قوم عمالکہ جو اس وقت یروشلم پر قابض تھی ان سے جہاد کریں روایات میں آتا ہے کہ فرعون کے غرق ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل واپس مصر میں رہنے لگے اور بعض کے مطابق وہ دریائے نیل کے پار ہی کہیں پر آباد ہو گئے تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر میں آباد ہو گئے تھے اور یروشلم کو چھوڑ دیا تھا تو اس وقت وہاں پر قوم عمال کا قابض ہو گئی تھی اور اب بنی اسرائیل کو حکم ہوا تھا کہ اب قوم مالکہ سے عرض مقدس کو واپس لیا جائے لیکن بنی اسرائیل کی پھر وہی سرکشی اور نافرمانی قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ انہوں نے بنی سرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کیا جواب دیا اظہب انتا و ربو کا قَائِدُونَ آپ اور آپ کا رب جا کر لڑیے ہم تو یہاں بیٹھے ہیں اب ہوا یہ کہ وہ مصر سے تو نکل پڑے جہاد کے لیے لیکن جب یروشلم کے قریب پہنچے اور قوم امالکہ کے حالات سنے اور ان کی طاقت کے قصے دیکھے تو اس وقت وہ گھبرا گئے اور انہوں نے جہاد سے انکار کر دیا <تصفح> ان کی اس نافرمانی پر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ سزا دی کہ وادی تیہ میں وہ چالیس سال بھٹکتے رہے لیکن اپنے وطن مصر نہ پہنچ سکے اور وادی تیہ میں ہی وہ سب واقعات پیش آئے کہ جن میں اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کا تذکرہ ہوا ہے بادلوں کا سایہ کرنا من و سلوا اور ان کے لیے بارہ چشمے نکالے گئے یہ سب واقعات وادی تیہ میں پیش آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہتور پر تورات کی تختیاں عطا ہوئیں اور چالیس دن جب وہ کوہتور پر تھے تو ان کی قوم نے پیچھے سے بچڑے کی پوجا شروع کر دی عزیز طالبات حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ عظیم پیغمبر ہیں کہ جن کا ذکر قرآن پاک میں سب سے زیادہ آتا ہے ان کی سرکش اور نافرمان قوم کے تفصیلی حالات قرآن پاک نے بیان کیے ہیں عزیز بہنوں ہم دیکھتے ہیں کہ اس عظیم پیغمبر کی زندگی بھی عرض مقدس اور اس کے آس پاس ہی گزری ہے اللہ سے ہم کلامی اور اللہ رب العزت کے نور کی تجلی کے واقعات یہیں پر پیش آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد بہت نسلوں بعد حضرت یوشا بن نون علیہ السلام کے دور میں عرض مقدس کو فتح کیا گیا بادشاہ تعلوت اور جالوت کا قصہ اسی سلسلے میں مذکور ہے حضرت تعلوت کی سرکردگی میں بنی اسرائیل نے صدیوں بعد عرض مقدس کو واپس لیا عزیز طالبات یہاں ایک غور طلب نکتہ ہے کہ جب یہ بنی اسرائیل سرکشی کی حد کو پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے ان پر مختلف صورتوں میں عذاب نازل کیا اور جب یہ توبہ استغفار کر کے اصل دین پر عمل کرنے لگتے تو اللہ پاک اپنے برگزیدہ پیغمبروں کو ان میں بھیجتے رہے اور انہیں عروج دیتے رہے انشاءاللہ شاء تعالیٰ اگلی کلاس میں ہم تمام پیغمبروں کے دور میں القدس کے حالات کو جانیں گے اللہ پاک ہمارے دل میں بیت المقدس کی صحیح محبت عطا فرما دے جو کہ ہونی چاہیے آج کے دور میں ہم عرض مقدس کے حوالے سے بہت ہی غفلت کا شکار ہیں اور ہم اپنی نسلوں کو یہ بتا ہی نہیں پائے کہ عرض مقدس سے ہمارا اصل رشتہ کیا ہے اللہ پاک میری اس چھوٹی سی کاوش کو قبول فرمائے اور آپ سب بہنوں سے التماس ہے کہ وقت نکال کر اس کو سنیں اور سمجھیں اور اپنے بچوں کو بھی بتائیں اپنے بچوں کو بھی سنوائیں واخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین